دوسری چیز جو آج میں اناؤنس کرنا چاہ رہا تھا کیونکہ یہ ہمارا میجر تھا, اور دوسری چیز جس کی میں آپ سے پہلے بھی بات کی تھی, ریٹائرمنٹ جو آن لائن ہے. میرے خیال سے زبردست اسٹیپ ہے یہ, ہمارا پانچواں اسٹیپ ہے چڑھا تھا ٹیکنالوجی کو استعمال کرنے کا. 15,000 سے زیادہ ہم آن لائن ریٹائرمنٹ سرٹیفکیٹس ایشو کر چکے تھے, 15,000 سے. اب پرابلم کیا رہی تھی؟ پیسوں کی. اے جی آفس کے ساتھ میں امان نبی صاحب کا ان کو جتنا کریڈٹ دوں کم ہے, تو اے جی آفس انہوں نے اگر ہمیں ایسے کوئی 10-12 آفیسرز اور مل جائیں نا میرے خیال سے, تو یہ سارا پنجاب کا سسٹم جو ہے ٹیکنالوجی کے بالکل ویل کے اندر آتا. انہوں نے لاہور کے اوپر سب سے پہلے شروع کیا پائلٹ پروگرام کہ ٹیچرز کی جو ریٹائرمنٹ ہوتی ہے تو پیسے ڈائریکٹلی ان کے اکاؤنٹ میں چلے. پہلے کیا تھا, 10 لاکھ روپیہ میری ریٹائرمنٹ ایگزامپل دے, پہلے بھی 2 لاکھ روپیہ مجھے دینا, پھر آپ کو 8 لاکھ روپئے کا چیک ایشو. یہ کیا سب کو پتا ہے نا, سب کے جاننے والے کہیں نہ کہیں سب کو یہ پتا ہے. اب اگر 10 لاکھ روپے ہیں تو انشاءاللہ تعالی پورے 10 لاکھ 10 لاکھ بائر کر دیے جائیں گے سیدھے پر. آن لائن ان کو سرٹیفکیٹ مل جائے گا, اپلائی کر بیٹھے اور پیسے سیدھے ان کے اکاؤنٹ. سو ہزاروں لوگ جو دھکے کھاتے تھے ہر روز کہ جی جائیں وہ نہیں دے رہے, پھر رشوت دیں, پھر رشوت دیں, پھر سفارش کریں. سو جن کے پاس ہم نے جو ٹیکنالوجی کا استعمال کیا نا اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ پچھلے 4 سال میں, وہ صرف ان لوگوں کے لیے جن کے پاس سفارش نہیں ہے, جن کے پاس رشوت کے پیسے, یہ ان کے لیے اور وہ میجورٹی اور اسپیشلی عورتوں کے, کیونکہ فیمیلز کو جتنا ڈسٹرب کیا جا رہا تھا ان سب چیزوں کی وجہ سے فیمیل ٹیچرز کو, میں سمجھتا ہوں کسی کو اتنا ڈسٹرب نہیں کیا, ان کو جتنا مس یوز کیا جا رہا تھا یہ صحیح نمبر ہے, ڈسٹرب نہیں ان کو مس یوز کیا جا رہا تھا. اب شکر اللہ تعالیٰ کا ٹرانسفرز آن لائن ہے, لیڈز آن لائن ہے, اے سی آر آن لائن ہے, پروموشن آن لائن ہے, ریٹائرمنٹ آن لائن ہے, اور سارے امتحان بھی آن لائن. سب چیزیں کرنے سے ہم نے کم از کم سال کی 10 ارب روپئے کی کرپشن کو مینیمائز کیا. 10 ارب روپیہ سال کا کم از کم یہ انڈر ہینڈ اکانومی چل رہی تھی جس کو ہم نے کم از کم 10 ارب. میں ساری ٹیم ریسیوی کا اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں, سب نے بڑی محنت کی ہے پچھلے 4 سال میں. زبردست آفیسر ہم لے کر آئے, جنہوں نے تارک صاحب جیسے ڈاکٹر صاحب یہاں بیٹھے ہیں, باقی سارے ہم جو لے کر آئے پچھلے 4 سال کے اندر زبردست کام کیا. سو ساری ٹیم کا بہت بہت شکریہ, اور میں امان نبی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے لوگوں کی زندگیاں آسان کر دی ہیں جی آفس کے اندر. ان شاء اللہ لاہور کے بعد یہ سارے پنجاب میں چلے گا, اور ساری ٹیم کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد ہے.